السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه صفوت من موجودة ما شاء الله خوب صورة منظرها آپ دیکھیں یہ بیٹھنے کی جگہ ہے یہ پیچھے ایل سی ڈی لگی ہے اس میں ویڈیو وغیرہ چل رہی ہے سبحان اللہ یہ دیکھیں آپ تھوڑا ملاحظہ فرمائیں ما شاء الله خوب صورت پیارا منظر ہے یہاں پہ یہ دیکھیں یہ ویڈیو چل رہی ہے حرم کی ما شاء الله خوبصورت پیارا منظر ہے یہاں پہ اس ہوٹل میں بہت اچھا ہے بہت اچھا ہوٹل ہے ادھر دوست رہتے ہیں ان کے پاس رہتے ہیں میں نے کہا چلو ہو جائے ویڈیو ادھر ہوٹل پہ کام تھا آ گیا نیچے آ رہا ہوں ابھی چلتا ہوں اپنی گاڑی کی طرف پھر جاتا ہوں یہ نیچے کا خوبصورت منظر ہے اس پل میں بہت خوبصورت کتنا ٹائم باقی ہے یہاں کتنا ٹائم ٹھہرنا ہے تو پھر بعد میں ان شاء اللہ ڈبلو بلاک ان شاء اللہ ڈبلو کے ساتھ لیکن خوبصورت پیارا منظر ہے بہر ماشاءاللہ گرمی بھی بہت تھی لیکن آج موسم بھی اچھا ہو گیا الحمدللہ شکر ہے بہت گرمی تھی آج بہت زیادہ گرمی تھی روزانہ کی بنسبت آج بہت گرمی تھی تو ابھی چلتے ہیں دکان ہے وہاں سے لسی لینی ہے لسی لینی ہے لسی لے کے پھر جو ہے نا اور آگے چلا جاؤں گا یہ دکان ہے اس کو بولتے ہیں بقالہ بکالا بسم اللہ یہ دیکھو خوبصورت منظر بنا ہوا پیارا موسم ہے آج تو السلام علیکم کوئس اشوی مین شوتر مین موجود تو جی بسم اللہ جس میں نے آپ والا ہے تو ابھی ہوا بھی آ گئی بارش بھی چل گئی شروع کیا حال ہے ماما پرانا نہیں ہے یہ ہے ماما یہ بنگلہ کا مسئلہ بھی کرتا ہے میرے ساتھ کرتا ہے تو بارش کا موسم ہے بشتی ہے کہ نا بنگلہ بنگلہ کی بولے بشتی ہاں تو بنگلہ میں بولتے ہیں بارش میں بشتی